يا ادم. زنده باد. نعرة التكبير. الله اكبر. نعرة الرسالة. يا رسول الله. زنده يا غوث يا ادم. زنده باد. النار بهرول الروح. زنده باد. ماشي يا فقيه دواس النار. زنده باد. نعرة التكبير. الله اكبر. نعرة الرسالة. يا باد. نعرة التكبير. الله اكبر. يا رسول الله. تیرے کرے تک اپنے گیارمی شریف علی فیضان مولا علی فیضان غوث عاظم فیضان غریب نواز فیضان فیضان عامر پیا فیضان عامر پیا شہزادہ عامر پیا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مولادہ غوث عاظم شہزادہ نعرہ عامر پیا عامری دولہ عامری دولہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ماشاءاللہ ہمارے درمیان شہزادہ حضور غوث اعظم خانوادہ سرکار غوث اعظم دربار فروز ہیں آپ حضرات تشریف رکھیں ماشاءاللہ کی اس عظیم ہستی کا انتظار تھا دربار فروز ہو چکے ہیں حضرت کی بارگاہ میں پھولوں کا نذرانہ ان کے مریدین محبین پیش کر رہے ہیں ان سے گزارش قبول فرمائیں آج گیارہویں شریف کا مقدس دن اور اس دن میں الحمدللہ سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گیارہویں شریف منائی جا رہی ہے اور ہمارے اور آپ کے سامنے خانوادہ رسول سے نسبت رکھنے والی ذات بحر العلوم پیر طریقت حضرت علامہ مولانا پیر سید رضاء اللہ عامری دامت برکاتہم القدسیہ موجود ہیں انشاءاللہ ان کے خطاب سے ہم اور آپ محظوظ ہو گئے آئیے حضرت کا استقبال نعرہ تکبیر اور رسالت کی صداوں سے بلند آواز کے ساتھ پیش فرما لیں نعرہ تکبیر اور بلند آواز کے ساتھ نعرہ تکبیر اپنے ہاتھوں کو لہرا کر جواب دے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری حضور سرکار اولاد غوث اعظم اولاد حضور سرکار غوث اعظم نعرہ تکبیر نعرہ رسالت الحمدللہ الحمدللہ نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه تشريفا وتحريما وتكريما مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. الله رب محمد صلى عليه وسلم، نحن عباد محمد صلى عليه وسلم. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم وبلغنا ونحن من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. قابل صد احترام علماء اہل سنت، محترم و معظم مفتیان اہل سنت، حضرات قراء کرام، خلفاء سلسلہ عامریہ، عزیزان دین و ملت، حق تبارک و تعالی کا بے انتہا فضل و کرم ہے کہ اس نے ہمیں سرکار دو عالم نور مجسم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا. اور ہمیں آپ کا امتی ہونے کا فخر عطا فرمایا. حق تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے اپنے کلام موجز نظام میں: الا ان اولیاء اللہ، خبردار ہو جاؤ، اچھی طرح آگاہ ہو جاؤ، اس حقیقت سے واقف ہو جاؤ کہ بے شک اللہ کے تمام اولیاء، اللہ کے سب ولی، لا خوف علیہم، ان پر کسی قسم کا خوف طاری نہیں ہوتا، وہ زندگی کے کسی مرحلے میں ڈرتے نہیں. کیسی ہی خطرناک صورتحال درپیش ہو وہ گھبراتے نہیں. الا ان اولیاء اللہ، اللہ کے جو ولی ہوتے ہیں، اللہ کے جو اولیاء ہوتے ہیں، یعنی اللہ کے جو دوست ہوتے ہیں، ان پر کبھی خوف طاری نہیں ہوتا، ان پر کبھی خوف مسلط نہیں ہوتا.
لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، اور وہ کبھی غمزدہ نہیں ہوتے، انہیں کوئی مغموم نہیں دیکھ سکتا، غمگین نہیں دیکھ سکتا، جو اللہ کے ولی ہوتے ہیں، جو اللہ کے دوست ہوتے ہیں، جن کا اللہ ہوتا ہے اور جو اللہ کے ہوتے ہیں، وہ کبھی خوف زدہ ہوتے ہیں نہ غم زدہ ہوتے ہیں. وہ اولیاء اللہ کون ہوتے ہیں؟ الذین آمنوا وکانوا یتقون. اولیاء اللہ، اللہ کے ولی، اللہ کے دوست، جن پر کبھی خوف، جن پر کبھی خوف طاری ہوتا ہے اور نہ غم طاری ہوتا ہے، جو کبھی ڈرتے ہیں نہ غم زدہ ہوتے ہیں، وہ اللہ کے ولی کیسے ہوتے ہیں؟ ان کی شان کیا ہوتی ہے؟ الذین آمنوا وکانوا یتقون. اللہ کے اولیاء ایمان کی دولت سے آراستہ ہوتے ہیں، صاحبان ایمان ہوتے ہیں، اہل ایمان ہوتے ہیں، اور ان کی شان یہ ہوتی ہے، کانو یتقون، ہمیشہ وہ تقویٰ شعاری کی زندگی گزارتے ہیں، تقویٰ سے خالی ان کی زندگی کا کوئی لمحہ نہیں ہوتا، وہ ہمیشہ متقی رہتے ہیں، ہمیشہ تقویٰ کا دامن تھامے رہتے ہیں. الذین آمنوا، جس طرح وہ ہمیشہ ایمان میں رہتے ہیں، ایمان کی حالت میں رہتے ہیں، اسی طرح وہ اتقاء اور تقویٰ کی حالت میں رہتے ہیں. صبح کا لمحہ ہو یا شام کا لمحہ ہو، کوئی وقت ہو، کوئی موسم ہو، ہر حالت میں وہ ایمان والے ہوتے ہیں اور تقویٰ والے ہوتے ہیں. الذین آمنوا وکانوا یتقون، ساری زندگی ان کی تقویٰ میں گزرتی ہے، وہ ہر حالت میں متقی رہتے ہیں، پرہیزگار رہتے ہیں. الذین آمنوا وکانوا یتقون لهم البشرى فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ. خوشخبری تو پیدا ہوئی ہے، اللہ نے خوشخبری کو پیدا فرمایا ہے اولیاء کے لیے، اپنے دوستوں کے لیے. خوشخبری، گڈ نیوز کی تخلیق ہوئی ہے اولیاء اللہ کے لیے، اللہ کے دوستوں کے لیے، اللہ کے ولیوں کے لیے. لہم البشرا فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ، دنیا کی زندگی میں بھی ان کے لیے خوشخبری ہے، ان کی ساری زندگی کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے انہیں خوشخبری دی ہے. لہم البشرا فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ، اور آخرت میں بھی ان کے لیے خوشخبری ہے، ان کی ساری زندگی قابل رشک ہوتی ہے، ان کی ساری زندگی انسانیت کے لیے انسانیت کا، کمال انسانیت کا اعلیٰ ترین نمونہ ہوتا ہے. الذین آمنوا وکانوا یتقون لهم البشرى، ان کی دنیاوی زندگی، دنیا کی زندگی میں بھی ان کے لیے خوشخبری ہے، اور آخرت کی زندگی میں بھی ان کے لیے خوشخبری ہے. یعنی ان کی ساری زندگی قابل رشک ہے، ان کی ساری زندگی ہر اعتبار سے خدا کی پسندیدہ زندگی ہے، رسول اللہ کی پسندیدہ زندگی ہے. الذین آمنوا وکانوا یتقون لهم البشرى فی الحیات الدنیا، وہ جس حالت میں بھی ہیں وہ حالت قابل رشک ہے، وہ جس حالت میں بھی ہوں اللہ کی نظر میں وہ بہترین حالت ہے،
وہ بیمار ہوں بھی تو ان کے وہ بہترین حالت میں ہیں، وہ صحت مند ہوں تو بھی وہ بہترین حالت میں ہیں، وہ سفر میں ہوں تو بھی وہ قابل رشک زندگی گزار رہے ہیں، وہ وطن میں ہوں تو بھی ان کی زندگی قابل رشک ہے، وہ غربت میں ہوں، افلاس میں ہوں، پاورٹی میں ہوں تو بھی وہ قابل رشک ہیں، اور وہ امارت میں ہوں، دولت میں ہوں تو بھی وہ قابل رشک ہیں. ان کے پیروکاروں کی تعداد لاکھوں تک پہنچتی ہے، کروڑوں تک پہنچتی ہے، بھی تو وہ قابل رشک ہیں. ان کو دو چار ہی جانتے ہیں، دو چار لوگ ہی ان کو جانتے ہیں، مانتے ہیں، بھی تو وہ قابل رشک ہیں. وہ گمنامیوں میں ہوں تو بھی وہ قابل رشک ہیں، وہ شہرتوں کی روشنی میں ہر جگہ زندگی گزار رہے ہیں تو بھی وہ قابل رشک ہیں. ہر حالت میں اللہ کا ولی، اللہ کا دوست قابل رشک ہے، اللہ کی نظر میں وہ پیارا ہے، رسول اللہ کا وہ محبوب ہے، منظور نظر ہے. الذین آمنوا وکانوا یتقون لہم البشرا فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ. خوشخبری تو ان کے لیے ہے جو اللہ کے دوست بن گئے، اہل ثروت کے لیے خوشخبری نہیں ہے، حکمرانوں کے لیے خوشخبری نہیں ہے، اہل اقتدار کے لیے خوشخبری پیدا نہیں کی گئی، حکمرانوں کے لیے خوشخبری کی تخلیق نہیں ہوئی. مشہور لوگوں کے لیے خوشخبری نہیں ہے، دولت کے انبار جنہوں نے اکٹھے کر لیے ہیں ان کے لیے خوشخبری نہیں، خوشخبری ان قدسی نفوس بزرگوں کے لیے ہے، ان خوش قسمت انسانوں کے لیے جن کو اللہ نے اپنا دوست بنا لیا اور خود ان کا دوست بن گیا. لہم البشرا، لہم البشرا فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ، انہی کے لیے ہے خوشخبری. بشرا کے بعد لہم کا لفظ آنا چاہیے تھا، لیکن بعد میں آنے والے لفظ کو مقدم کر دیا حسر کا معنی پیدا کرنے کے لیے. لہم البشرا، انہی کے لیے خوشخبری ہے، اللہ والوں ہی کے لیے خوشخبری ہے، اہل اللہ ہی کے لیے خوشخبری ہے، اولیاء اللہ ہی کے لیے خوشخبری ہے کا مطلب کیا؟ اور کسی طبقے کے لوگوں کے لیے خوشخبری نہیں ہے. تخت و تاج والوں کے لیے خوشخبری نہیں ہے، سلطنت والوں کے لیے خوشخبری نہیں ہے، جو صرف صحت والے ہیں اللہ والے نہیں، ان کے لیے خوشخبری نہیں ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ خوشخبری ہے تو صرف اور صرف ان کے لیے ہے جو اولیاء اللہ ہیں. لہم البشرا فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ، دنیا میں بھی خوشخبری انہی کے لیے ہے، آخرت میں بھی خوشخبری انہی کے لیے ہے. خوشخبری پیدا کی گئی ہے اللہ والوں کے لیے. کیوں اللہ والوں کے لیے خوشخبری پیدا کی گئی ہے؟ خوشخبری کیوں صرف اللہ والوں کے لیے پیدا کی گئی ہے، اللہ کے ولیوں کے لیے پیدا کی گئی ہے؟ اس سوال کا جواب کیا ہے؟ کامیاب ہیں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، کامیاب ہیں مشرق میں بھی اور مغرب میں بھی، شمال میں بھی اور جنوب میں بھی، ہر خطہ ارض میں کامیاب ہیں، کامران ہیں. تو صرف اور صرف اللہ کے اولیاء کامیاب ہیں. لہم البشرا فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ، اللہ والے کامیاب ہیں، کامیاب ہو چکے. اب اللہ والوں سے جو وابستہ ہیں، اللہ والے یعنی اولیاء اللہ، یہ تو کامیاب ہو چکے ہیں. کامیابی کی سند انہیں اللہ تعالی نے دے دی، اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے لہم البشرا فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ. میرے جو اولیاء اللہ ہیں، میرے جو اولیاء ہیں ان کے لیے خوشخبری کو میں نے پیدا کیا ہے. کیا
کیوں کہ انہیں میں نے کامیاب کر دیا ہے ان کا سفر حیات شروع ہوا اور منزل تک پہنچ گئے وہ اپنی منزل تک پہنچ گئے تو ان کو کامیابی ہم نے عطا فرمائی ان کا سفر کامیاب رہا کیونکہ ان کی جستجو کی منزل آخر انہیں مل گئی وہ کامیاب ہو گئے اس لیے کہ وہ پیدا ہوئے تھے اپنے اللہ کو اپنا بنانے کے لیے اللہ کے محب بن کر اللہ کو اپنا محبوب بنانے کے لیے پھر اللہ کو اپنا محبوب بنا کر اللہ کو اپنا محب بنانے کے لیے محب ہونے سے ان کے ان کی خدا کی خدا کے محب خدا کے چاہنے والے تھے جب ان کی زندگی کا سفر شروع ہوا منزل مقصود تک پہنچنے کا سفر ان کا شروع ہوا اور جب منزل پر پہنچے تو جو ان کا محبوب تھا اللہ وہ ان کا محب بن گیا جب سفر کا آغاز ہوا تو وہ محب تھے اللہ محبوب اور جب سفر کا انجام ہوا اللہ ان کا محبوب ہوتے ہوئے محب بن گیا ان کا اور یہ صرف اللہ کے محب ہی نہیں رہے اللہ کے محبوب بھی بن گئے اور جب اللہ ہی ان کا محب اور محبوب رسول اللہ بھی ان کے محبوب ہو گئے اور پھر محبوب ہونے کے بعد محب بھی بن گئے یہ محبوب خدا بھی بن گئے محبوب مصطفیٰ بھی بن گئے تو ان کی زندگی کامیاب ہو گئی ہر پہلو سے ہر زاویے سے تو اسی لیے انہی کے لیے خوشخبری ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی لہم البشرا فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ لا تبدیل لکلمات اللہ اللہ کی کے کلمات کو تبدیل نہیں اللہ کی کہی ہوئی بات بدل نہیں سکتی اللہ نے جسے کہہ دیا تو میرا دوست ہے اب اس کی بات بدل نہیں سکتی جسے اللہ تبارک و تعالیٰ ایک مرتبہ کہہ دے کہ انت ولی کی تو میرا دوست ہے پھر کبھی یہ نہیں کہتا کہ تو میرا دوست نہیں ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان یہ ہے کہ جسے ایک مرتبہ وہ چاہتا ہے اب ابد الآباد تک اسے اپنا چہیتا ہی بنا کر رکھتا ہے ایک مرتبہ جس سے پیار کر لیتا ہے قیامت اور قیامت کے بعد ہمیشہ ہمیشہ وہ اسے پیار کرنے والا ہی رہتا ہے یہ دنیا کی محبتیں ہیں کہ آج محبت ہے تو کل عداوت ہے آج کی محبت کل کی عداوت بن جاتی ہے خدا کی محبت ایسی نہیں اسی لیے آپ دیکھتے ہیں غوث اعظم سے خدا نے محبت کی 800 سال سے زیادہ کیا عرصہ گزر گیا آج بھی خدا غوث سے محبت کر رہا ہے آٹھ سو سال پہلے غوث اعظم کا جو مقام تھا غوث اعظم تھے 800 برس پہلے اور آج بھی وہ غوث اعظم ہیں ہر لمحہ ان کا مقام بلند ہوتا جا رہا ہے غوث اعظم کا مرتبہ بڑھتا جا رہا ہے کیوں بڑھتا جا رہا ہے کیونکہ مرتبے بلند مرتبے مراتب عالیہ جو غوث اعظم کو مل رہے ہیں وہ مصطفیٰ کی ذات سے مل رہے ہیں ٹرین میں سفر کرنے والا ٹرین میں سفر کرنے والا مدراس سے میسور آئے گا 5 گھنٹوں میں 6 گھنٹوں میں ہم جو آئے ہیں مدراس سے میسور جی 6 گھنٹوں میں آئے ٹرین میں سفر کرنے والا مدراس سے میسور تک 6 گھنٹوں میں آئے ایروپلین سے سفر کرنے والا 1 گھنٹے میں آ جائے گا آپ سمجھ رہے ہیں تو بندگان خدا لے جانے والا جیسا ہوتا ہے جانے والا بھی ویسا ہوتا ہے
ट्रेन में जाने वाला 6 घंटों में जाए, क्योंकि 6 घंटों में ट्रेन पहुंचती है मद्रास से मैसूर। अब ट्रेन में जो सवार हुआ वो भी 6 घंटों में पहुंचेगा मद्रास से मैसूर, और प्लेन में जो प्लेन से जो मद्रास से मैसूर को आएगा, क्योंकि प्लेन 1 घंटे में पहुंचती है मद्रास से मैसूर, लिहाजा ये प्लेन में जो सवार होगा, हवाई जहाज में जो सवार होगा वो 1 घंटे में आ जाएगा। तो ले जाने वाला जैसा, जाने वाला भी वैसा। गौसे आजम का सफर अकेला तय नहीं होता, मुस्तफा साथ हैं। जिसके सफरे में एराज में खुदा साथ था वो मुस्तफा की जात है। अब गौसे आजम के सफरे हयात में मुस्तफा साथ हैं, हर गांव पर साथ हैं, हर मोड़ पर साथ हैं। तो बंदगाने खुदा, हुजूर जिसके साथ हो, हुजूर का सफर कैसे तय होता, हुजूर की जिंदगी कब से शुरू हुई, हुजूर की जिंदगी कब से शुरू हुई? जब लफ्ज कभी नहीं था, जब कब का लफ्ज भी नहीं था, कब का माना भी नहीं था, जब अब भी अब का लफ्ज भी नहीं था, अब का माना भी नहीं था, जब भी नहीं था, तब भी नहीं था, अब भी नहीं था, कब भी नहीं था, जब इधर भी नहीं था, इधर भी नहीं था, उधर भी नहीं था, जब आज भी नहीं था, कल भी नहीं था, जब मशरिक भी नहीं थी, मगरिब भी नहीं थी, शिमाल भी नहीं था, जुनूब भी नहीं था, जब जमीन नहीं, आसमान नहीं, शम्स व कमर नहीं, शम्स व कमर की तलाते नहीं, सितारे नहीं, सितारों की जगमगाहटे नहीं, कुछ भी नहीं था, बस खुदा था, खुदा के जलवे थे, खुदा की जात और सिफात थी, और मुस्तफा थे। जब मुस्तफा पैदा हुए तो अल्लाह की जात और सिफात थी, और कुछ भी नहीं था, कोई मखलूक नहीं थी, और हुजूर सबसे पहले पैदा हुए मखलूकात खुदावंदी में। तो बंदगाने खुदा, तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सफर हयात उसी वक्त से शुरू हो गया। ये हदीस आपने सुनी होगी एक मरतबा जिब्राइल अमीन से अलैहिस्सलाम, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अलैहि ने पूछा, क्या है जिब्राइल, तुम्हारी उम्र कितनी? तुम्हारी उम्र कितनी है? हजरत जिब्राइल ने फरमाया, या रसूल अल्लाह, मेरी उम्र कितनी है? ये मुझे नहीं मालूम कि मेरी उम्र कितनी है। जिब्राइल को उनकी उम्र कितनी है नहीं मालूम, लेकिन मुस्तफा को मालूम है कि जिब्राइल की उम्र कितनी है। तो बंदा कहने खुदा, सरकार ने जिब्राइल से पूछा अलैहिस्सलाम, जिब्राइल तुम्हारी उम्र कितनी है? फरमाया जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने जवाब में कि या रसूल अल्लाह, मुझे नहीं मालूम कि मेरी उम्र कितनी है, हां इतना जरूर जानता हूं कि अर्श के नीचे चौथे हिजाब अजमत में एक सितारा तुलू होता है, तुलू होकर गुरु हो जाता है, फिर दोबारा तुलू होता है 70,000 साल के बाद, 70,000 साल हो जाते हैं पहली बार तुलू होकर, तो वो दोबारा तुलू होता है, फिर गुरु हो जाता है, फिर 70,000 साल के बाद वो
طلوع ہوتا ہے یا رسول اللہ میں نے اس ستارے کو جو 70,000 برس میں ایک بار طلوع ہوتا ہے اور پھر ڈوب جاتا ہے میں نے اس ستارے کو 72,000 مرتبہ دیکھا 72,000 مرتبہ 72,000 بار میں نے دیکھا تو میری عمر مجھے اتنی معلوم ہے کہ میں نے 70,000 سال میں ایک مرتبہ طلوع ہونے والے ستارے کو 72,000 بار دیکھا تو اس سے کیا معلوم ہوا جبرائیل کی عمر کم ہے اس ستارے کی عمر زیادہ ہے سمجھ میں آ گئی بات حضور نے یہ سن کر کہا یا جبرائیل اتدری من الکوکب اے جبرائیل کیا تمہیں معلوم ہے اسے تم نے دیکھا وہ ستارہ جو 70,000 سال میں ایک مرتبہ شروع ہوتا ہے اور اس ستارے کو تم نے 72,000 بار دیکھا تم جانتے بھی ہو کہ وہ ستارہ کون ہے اتدری من الکوکب کو ستارہ کون ہے کہاں مجھے نہیں معلوم دیکھا تو ہے مگر وہ کون ہے مجھے نہیں معلوم ظاہر دیکھا ہے باطن کا علم نہیں ہے ظاہر میں وہ ستارہ ہے باطن میں وہ کیا ہے نہیں معلوم مجھے نہیں معلوم کہ وہ کون ہے کیا ہے وہ ستارہ کہا کہ انا ذالک الکوکب تمہارے سامنے جو صورت بشری میں موجود ہوں محمد رسول اللہ کہلاتا ہوں میں ہی ستارے کی صورت میں وہاں موجود تھا تو اب کس کی عمر زیادہ ہو گئی حضور کی یا جبرائیل کی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر زیادہ تو یہ ہے حضور کی عمر اور حضور کی شان کیا ہے وَلَلْآخِرَةُ خَيْرُ لَكَ مِنَ الْأُولَى اے مصطفیٰ تمہاری ہر آنے والی سعادت تمہاری گزری ہوئی سعادت سے بہتر یعنی تمہارے ماضی سے بہتر تمہارے ماضی سے زیادہ تابناک تمہارا حال اور تمہارے حال سے زیادہ شاندار اور عظیم الشان تمہارا مستقبل تو بندگان خدا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کا سفر کیسا ہے ہم سمجھتے ہیں والضحا واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا وَلَلْآخِرَةُ خَيْرُ لَكَ مِنَ الْأُولَى یہ آیت نازل ہونے کے بعد حضور کا ہر گزرا ہوا لمحہ جو ہے اس سے حضور کا ہر آنے والا لمحہ بہتر ہے نہیں جب سے حضور پیدا ہوئے وَلَلْآخِرَةُ خَيْرُ لَكَ مِنَ الْأُولَى جملہ اسمیہ ہے فعلیہ نہیں جملہ فعلیہ جو ہوتا ہے کسی زمانے سے خاص ہوتا ہے حضور اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ تمہارا آئندہ لمحہ تمہارے گزرے ہوئے لمحے سے بہتر ہوگا نہیں آپ کی شان یہ ہے کہ آپ پیدا ہی ہوئے ہیں ترقی کرنے کے لیے آپ کا کام ہی ترقی ہے آپ کی صفت ہی ترقی کرنا ہے آپ کی شان ہی ترقی کرنا ہے کل حضور جس مرتبے میں تھے جس بلندی پر تھے آج اس بلندی پر نہیں آئے ایروپلین اڑ رہا ہے مسقط سے چلا ہے
بنگلور پہنچنے والا ہے اڑ رہا ہے سفر میں ہے تو کہیں رکے گا وہ نہیں ہر لمحہ اس کا سفر جب مسقط چھوڑا پاؤ گھنٹے کے بعد وہ مسقط سے کتنی دور نکل گیا ایک گھنٹے کے بعد ڈیڑھ گھنٹے کے بعد دو گھنٹے کے بعد ہندوستان کی حدود میں داخل ہو گیا بڑھ رہا ہے نا جب تک پلین سفر میں رہے گا بڑھتا جائے گا ترقی کرتا جائے گا آگے ہی نکل جائے گا کسی مقام پر رکے گا نہیں مسقط سے نکلا ہے تو پھر مسقط نہیں جائے گا بنگلور آ کے اس کا سفر ختم ہوگا لیکن حضور ایسی ہستی ہیں کہ جب سے چلے ہیں آج تک رکے نہیں اور ان کا کام رکنا نہیں جو رکے گا ہی نہیں وہ ترقی کرے گا نا تو بندگان خدا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کے سات غوث اعظم ہیں غوث اعظم کے سات محمد رسول اللہ ہیں اس کی دلیل کیا غوث اعظم خود فرماتے ہیں وَكُلُّ نَبِيٍ عَلَى خَدَمٍ وَإِنِّي عَلَى خَدَمِ النَّبِيِّ بَدْرِ الْكَمَالِ رسول اللہ کے نقش قدم ہم نے جہاں دیکھے رسول اللہ کے نقش قدم ہم نے جہاں دیکھے وہیں پایا گیا نقش کفے پا غوث اعظم کا تو حضور ترقی پر ترقی کر رہے ہیں حضور کا سفر حیات اس طرح گزر رہا ہے آپ ترقی پر ترقی کر رہے ہیں آگے ہی بڑھتے جا رہے ہیں کسی مقام پر ان کا سفر حیات رکتا نہیں پیچھے ہٹنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا آگے پر آگے جا رہے ہیں اور ان کے ساتھ غوث اعظم ہیں تو اب غوث اعظم بھی بڑھتے ہی جائیں گے نا تو حضور ہو کر وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى کی شان رکھتے ہیں غوث حضور کے فرزند ہوتے ہو کر لاڈلے بیٹے ہو کر وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى کی شان رکھتے ہیں تاریخ مدراس کو آنے کے لیے ایروپلین میں بیٹھے کہاں سے چلے میسور سے چلے ایروپلین اڑ رہا ہے ایروپلین اڑ کر اپنا سفر طے کر رہا ہے اب مجھے آپ بتائیں کہ تاریخ ایروپلین میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ اڑ کر سفر طے کر رہے ہیں یا چل کر سفر طے کر رہے ہیں یا بیٹھ کر سفر طے کر رہے ہیں بیٹھ کر سفر طے ہی نہیں ہوتا پلین میں سفر کر رہے ہیں ہمارے طارق عامری شیخ محمد طارق عامری منڈیا والے پلین میں سفر کر رہے ہیں تو بھائی پلین میں بیٹھے ہیں پلین اڑ رہا ہے پلین میں یہ بیٹھے ہیں پلین اڑ رہا ہے تو اب یہ پلین تو اڑ کر اپنا سفر طے کر رہا ہے میسور سے مدراس کا اب یہ وہ پلین میں بیٹھے ہوئے پلین میں سوار ہیں یہ کس طرح سفر طے کر رہے ہیں چل کر سفر طے کر رہے ہیں میسور سے مدراس کا یا اڑ کر سفر طے کر رہے ہیں میسور سے مدراس کا یا بیٹھ کر سفر طے کر رہے ہیں میسور سے مدراس کا یا سو کر سفر طے کر رہے ہیں میسور سے مدراس کا یا لیٹ کر سفر طے کر رہے ہیں میسور سے مدراس کا جواب دیں سوال ہے آپ سے اڑنے والے ہوائی جہاز میں بیٹھے ہوئے ہیں یہ اڑ نہیں رہے یہ چل بھی نہیں رہے بیٹھے ہیں حرکت بھی نہیں کر رہے ہیں بس بیٹھے ہوئے ہیں لیکن
بیٹھے ہوئے رہتے ہوئے اڑ کر سفر طے کر رہے ہیں. لے جانے والے کی جو شان ہے جانے والے کی بھی وہی شان ہے. ہاں فرق ہے, وہ خود سے جا رہا ہے اڑ کر سفر طے کر رہا ہے, اڑ کر سفر طے کر رہا ہے, اور یہ بھی اڑ کر سفر کر رہے ہیں طے, لیکن یہ ان کی اڑان نہیں ہے. یہ بھی اڑ رہے ہیں لیکن وہ اڑان ان کی نہیں ہے, کسی کی اڑان کی وجہ سے یہ بھی اڑ رہے ہیں. تو خود اگر نہیں اڑ سکتے, اڑ کر سفر نہیں طے کر سکتے, تو بیٹھ کر سفر طے کرو, لیکن اڑنے والے کے اندر ہو جاؤ, اڑنے والے کے ساتھ ہو جاؤ. اسی لیے فرمایا یا ایھا الذین آمنو, اے ایمان والو, اے ایمان والو, اے ایمان کی دولت سے مالا مال رہنے والے لوگوں, اتقوا اللہ, تقوی اختیار کرو, وکونوا مع الصادقین, اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ, ان کی ترقی تمہاری ترقی ہو جائے گی. تاریخ پلین نہیں بن سکتے, پھر بھی پلین کی طرح اڑ رہے ہیں, بیٹھے رہ کر اڑ رہے ہیں. پلین تو اڑ کر اڑ رہا ہے, یہ بیٹھے رہ کے اڑ رہے ہیں. پلین جس تیز رفتاری کے ساتھ اپنا سفر طے کر رہا ہے, اسی تیز رفتاری کے ساتھ تاریخ بھی سفر طے کر رہے ہیں. تو بندگان خدا عرض کر رہا تھا مصطفیٰ کی شان کیا ہے, ولل آخرت خیر لک من الاولا. اے مصطفیٰ, تمہاری ہر گزری ہوئی ساتھ سے تمہاری آنے والی ساتھ بہتر ہے. تو آپ غوث اعظم نے حضور کا دامن تھاما ہوا ہے, تو حضور کی زندگی ترقی کا دوسرا نام ہے. تو غوث اعظم کی زندگی بھی ترقی کا دوسرا نام ہے. تو بندگان خدا, اللہ والوں کی شان کیا ہے, الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. اللہ والوں کی شان کیا ہوتی ہے, وہ کبھی خوف زدہ نظر نہیں آتے اور کبھی غم زدہ نہیں ہوتے. خوف زدہ اور غم زدہ کوئی نہیں ہے, مسلسل آپ اسے زندگی کی, آپ اسے اس کی زندگی کی ہر حالت میں دیکھ رہے ہیں. شادی میں دیکھ رہے ہیں, غم میں دیکھ رہے ہیں, مشکل میں دیکھ رہے ہیں, آسانی میں دیکھ رہے ہیں, خوشی میں دیکھ رہے ہیں, غم میں دیکھ رہے ہیں, افلاس میں دیکھ رہے ہیں, تمنگری میں دیکھ رہے ہیں, لیکن وہ ہمیشہ مسکراتا ہی رہتا ہے, کبھی دکھی دکھائی نہیں دیتا, اور کبھی حالات کا شکوا نہیں کرتا. ہر حال میں وہ خوش ہے, ہر حال میں اپنے خدا سے راضی ہے, ہر حال میں خدا کی فرما برداری اس کا شیوا ہے. وہ ہمیشہ مسکراتا رہتا ہے, کبھی کسی سے ڈرتا دکھائی نہیں دیتا, بڑی سے بڑی طاقت, بڑے سے بڑا صاحب اقتدار, وہ اس سے ڈرتا نہیں, اور کسی مصیبت کا سامنا کرتے ہوئے گھبراہٹ اس کے چہرے پر دکھائی نہیں دیتی. وہ ڈرتا بھی نہیں, غم زدہ بھی نہیں ہوتا. ہوتا تو بندگانے وہ خدا وہ کیا ہے, اللہ کا ولی ہے. یہ علامت ہے, دو علامتیں بتا دی اللہ کے ولی کی, لا خوف علیہم ولا هم يحزنون, ان پر خوف بھی نہیں, غم بھی نہیں ہوتا. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ان کی شان کیا ہوتی ہے, الذین آمنوا, ایمان والے ہوتے ہیں, اور خلاف شرع زندگی گزارنے والے نہیں ہوتے. جو اس کی جائیداد داپ لی,
اس کی جائیداد ہڑپ لی، اس کی امانت میں خیانت کی، اس کا دل دکھا دیا، اس وقت ادھر بدنظری کی، ادھر چوری کی، ادھر ڈاکہ ڈالا، ادھر بیوی اور شوہر میں نفاق ڈال دیا، بھائی سے بھائی کو لڑا دیا، بہن بھائی میں جھگڑا پیدا کر دیا، نماز نہیں ہے اس کی زندگی میں، داڑھی نہیں ہے اس کی زندگی میں، شریعت کی پابندی نہیں ہے اس کی زندگی میں، منہ کھولتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے، منہ کھولتا ہے تو غیبت کرتا ہے، منہ کھولتا ہے تو چغلی کرتا ہے، یہ ولی نہیں ہو سکتا۔ حسد سے جس کا دل پاک نہیں ہے، کینے سے جس کا سینہ پاک نہیں ہے، عجب سے، ریاکاری سے جس کا دل پاک نہیں، تکبر اور ریا سے جس کا دل پاک نہیں، یہ اللہ کا ولی نہیں ہو سکتا۔ جو مال کے پیچھے دوڑتا ہے، اہل تمول کے جی حضوری میں لگا ہوا رہتا ہے، یہ اللہ کا ولی نہیں ہو سکتا۔ سمجھ رہے ہیں آپ؟ اللہ کا ولی کون ہوتا ہے؟ کانو یتخون، لوگ دیکھتے ہیں اسے تو نماز کی حالت میں دیکھتے ہیں، لوگ دیکھتے ہیں اسے تو روزے میں دیکھتے ہیں، لوگ دیکھتے ہیں اسے تو مطاف میں طواف کرتا ہوا دیکھتے ہیں، لوگ دیکھتے ہیں اسے تو مدینے والے کے دربار میں سب گنبد کے سائے میں کھڑا رہ کر یا نبی سلام علیکہ پڑھتا رہتا ہے، لوگ دیکھتے ہیں تو عمرہ بجا لا رہا ہے، لوگ دیکھ رہے ہیں جنگ بدر کا میدان دیکھنے گیا ہے، لوگ دیکھتے ہیں کیا کر رہے ہیں، ارے وہ عمرہ کرنے کے لیے گئے ہیں، لوگ دیکھتے ہیں کیا کر رہے ہیں، یتیموں کی دستگیری کر رہے ہیں، بیواؤں کی مدد کر رہے ہیں۔ الذین آمنوا، ولی کی پہچان شریعت کا علم اور شریعت پر عمل، اور مدت العمر عمل، تا حیات عمل، جو شریعت کا پابند نہیں، جسے علم دین کی ابجد بھی معلوم نہیں، جو قرآن کا ناظرہ بھی نہیں پڑھ سکتا، جسے معلوم نہیں کہ وضو کے کتنے فرض ہیں، نماز میں کتنے فرض ہیں، نماز میں کتنے واجبات ہیں، نماز میں کتنے سنن ہیں، تہجد کی نماز کے کیا شرائط ہیں، وتر کی نماز کس طرح پڑھی جاتی ہے، عیدین کی نماز کے کیا خصوصیات ہیں، نماز فجر اور نماز ظہر میں کیا فرق ہے۔ تو بندگان نے خدا عرض کر رہا تھا، اسے نماز کے مسائل نہیں معلوم، روزے کے مسائل نہیں معلوم، تیمم کے مسائل نہیں معلوم، وضو کے مسائل نہیں معلوم، غسل کے مسائل نہیں معلوم، غسل کے فرائض سے واقف نہیں، جو قرآن کا ناظرہ نہیں جانتا، جو ایک آیت قرآن کی صحیح نہیں پڑھتا، جس کی زندگی دولت جمع کرنے میں گزر رہی ہے، جس نے پیسے ہی کو سب کچھ سمجھا ہے، شہرت ہی کو سب کچھ سمجھا ہے، حکومت ہی کو سب کچھ سمجھا ہے، یہ اللہ کا ولی نہیں ہے۔ اللہ کا ولی تو وہ ہوتا ہے جو حضور کے عشق کو سب کچھ سمجھتا ہے، رسول کی نسبت کو سب کچھ سمجھتا ہے، اور کہتا ہے کیا چیز ہے نسبت کوئی پوچھے میرے جی سے، کیا چیز ہے نسبت کوئی پوچھے میرے جی سے، مرتا ہوں اسی کے لیے، جیتا ہوں اسی سے۔ یہ ہے اللہ کا ولی جو رسول اللہ سے کہتا ہے، تم سے اتنی بڑھ گئی ہے نسبت وارفتگی، یا رسول اللہ تم سے اتنی بڑھ گئی ہے نسبت وارفتگی، تجھ سے اتنی بڑھ گئی ہے نسبت وارفتگی، جس کو چاہوں تیرا دیوانہ بنا سکتا ہوں میں، یا رسول اللہ تجھ سے اتنی بڑھ گئی ہے نسبت وارفتگی، جس کو چاہوں تیرا دیوانہ بنا سکتا ہوں میں۔ تو بندگان خدا، اللہ والوں کی شان، میں غوث اعظم کی ذات تک آیا نہیں، ولیوں کی شان بیان کر رہا ہوں، اولیاء اللہ کی شان بیان کر رہا ہوں۔ وَلَا إِنَّ أَوْلِيَاءَ اللَّهِ لَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ،
جو اللہ کے دوست ہیں کیسی شان والے ہیں. اللہ کا کوئی دوست ہو جائے اب اس سے بہتر کون ہو سکتا ہے, اس سے زیادہ خوش قسمت کون انسان ہو سکتا ہے جس نے اپنے خالق کو, اپنے معبود کو, اپنے رازق کو, اپنے رب کو, اپنے مالک حقیقی کو, اپنے اللہ تعالی کو, اپنے خدا عز و جل کو اپنا بنا لیا. وہ جو مانگتا ہے خدا اس کی اسے دیتا ہے, وہ خدا سے کہتا ہے جو کہتا ہے خدا وہ کرتا ہے. اس سے زیادہ خوش قسمت کون ہو سکتا ہے جو اللہ کا دوست بن گیا اور اللہ اس کا دوست بن گیا. اللہ کا وہ دوست بن گیا اور اللہ اس کا دوست بن گیا. الا ان اولیاء اللہ, خبردار ہو جاؤ کہ جو اولیاء اللہ ہوتے ہیں لا خوف علیہم, ان پر کبھی کوئی خوف طاری نہیں ہوتا. ولا هم يحزنون, وہ غمزدہ نہیں ہوتے. مطلب کیا؟ اللہ والے خوش رہتے ہیں. لوگ ہوش میں آنے کے بعد سے دونوں ہاتھوں سے دولت جمع کرنے میں لگ جاتے ہیں. پیسہ کماؤ, پیسہ کماؤ, پیسہ کماؤ, پیسہ کماؤ, اس میں لگ جاتے ہیں. پھر شہرت کی آرزو, شہرت کی خواہش, شہرت کی بھوک, پھر انہیں اطمینان سے سونے نہیں دیتی. کیا یہ وہ سوچتے رہتے ہیں کیا کروں میں, کون سا ایسا کام مجھے کرنا چاہیے جس کی وجہ سے میں مشہور زمانہ ہو جاؤں. شہرت حاصل کر لینا یہ زندگی کا اصل لطف نہیں ہے. زندگی کی کامیابی نہیں ہے دولت مند بن جانا, شہرت حاصل کر لینا, کرسی اقتدار اپنا لینا, یہ کامیابی نہیں. کامیابی کیا ہے؟ بے خوف اور بے غم ہونا. آدمی غور سے دیکھیں آپ, آدمی دولت مند بنتا ہے کیوں؟ بے خوف اور بے غم رہنے کے لیے. صحت کو مینٹین کرتا ہے کیوں؟ بے خوف اور بے غم رہنے کے لیے. اگر صحت برقرار نہیں رہی, مرض کوئی لاحق ہو گیا تو اب بے خوف اور بے غم کیسے رہ سکتا ہوں میں؟ تو انسان اپنی زندگی کی کامیابی بے خوفی اور بے غمی کو سمجھتا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ وہ بے خوفی اور بے غمی جو انسان کی زندگی کا حاصل ہے وہ اپنے ولیوں کے لیے مختص کر دیتا ہے. اللہ ان اولیاء اللہ, خبردار ہو جاؤ کہ جو اولیاء اللہ ہوتے ہیں لا خوف علیہم ولا هم یحزنون, جس بے خوفی اور بے غمی کو حاصل کرنے کے لیے انسان خدا کو ناراض کرتا ہے, رسول خدا کی نافرمانی کرتا ہے, اللہ فرماتا ہے کہ وہ میرے فرما بردار بندوں کو میں دیتا ہوں. بے خوفی اور بے غمی یہ تو ولایت کا تحفہ ہے. بے خوفی اور بے غمی, بے خوف ہونا اور بے غم ہونا, یعنی ہمیشہ خوش رہنا. اللہ جس حالت میں رکھے اس حالت کو زندگی کی سب سے بہترین حالت سمجھنا, اس حالت سے راضی رہنا, یہ تحفہ ہے. اس سے بڑا تحفہ کیا ہے؟ اللہ کی ولایت. اللہ تبارک و تعالی جس کا دوست ہو گیا, اللہ جس کا دوست ہو گیا, اور جو ہمیشہ بے خوف ہے, خوف ہی نہیں ہے, نہ یہاں خوف ہے بیماری کا, نہ یہاں خوف ہے بدنامی کا, نہ یہاں خوف ہے رسوائی کا, نہ یہاں خوف ہے کسی ظالم کے ظلم کا, نہ یہاں خوف ہے افلاس کا, نہ یہاں خوف ہے پریشانی کا,
نہ وہاں خوف ہے جہنم کا. لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. نہ اولیاء اللہ یہاں غمزدہ ہیں اس دنیا میں نہ وہاں غمزدہ رہیں گے. لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. اولیاء اللہ کون ہوتے ہیں؟ جو اللہ کے دوست ہوتے ہیں ان کی علامت کیا ہوتی ہے؟ وہ بے خوف اور بے غم ہوتے ہیں. اور پھر ان کی شان کیا ہوتی ہے؟ ولی کس طرح پہچانا جائے؟ آج ولی کو کپڑوں سے دیکھا جاتا ہے. کس کے کپڑے بھاری ہیں؟ کس کے عمامے کا کپڑا بھاری ہے؟ 10,000 روپے میں عمامے کا کپڑا خریدا ہے، یہ کامیاب ہے. صحابہ کو ایسے عمامے نصیب نہیں ہوئے تھے نا. عمامہ بہت اچھی چیز ہے، کپڑے کی کیا قیمت ہے؟ کم قیمت کپڑا بھی عمامہ بن جائے تو اب اس کی قیمت ہی نہیں. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. اولیاء اللہ کی شان یہ ہوتی ہے کہ وہ خوف زدہ بھی نہیں ہوتے اور غم زدہ بھی نہیں ہوتے. الذین آمنوا، جو ایمان والے ہوتے ہیں، کامل الایمان ہوتے ہیں. وکانوا یتقون، ہمیشہ تقویٰ کی حالت میں. بھائی مر گیا ہے، خدا کی شکایت نہیں، نماز کی پابندی برابر ہے، روزے کی پابندی برابر ہے، زکات برابر دے رہے ہیں، حج برابر کر رہے ہیں، بزرگوں کا احترام برابر ہے، بیوی کے ساتھ اچھا سلوک برابر ہے، دوستوں کے ساتھ اچھا سلوک برابر ہے. جوان بیٹا مر گیا ہے لیکن اللہ کے فعل سے راضی ہے، اللہ کی شکایت نہیں کرتے. کانو یتقون لہم البشرا فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ، ان کے لیے خوشخبری ہے دنیا کی زندگی میں بھی اور آخرت کی زندگی میں بھی. لا تبدیل لکلمات اللہ، اللہ کی کلمات کو تبدیل نہیں. جسے اللہ نے ایک مرتبہ کہہ دیا تو ولی ہے، اب وہ ہمیشہ کے لیے ولی. اس لیے غریب نواز جب ولی بنے اس وقت سے لے کے اب تک ولی ہی ہیں، بلکہ ولایت کے مقامات ان کے بلند ہوتے جا رہے ہیں. غوث اعظم جب ولی بنے تب سے اب تک ولی ہیں. دنیا کا معاملہ ایسا نہیں. کیا صاحب آپ تو بہت بڑے مالدار تھے، کیا صاحب آپ تو بہت بڑے بیپاری تھے، اب کہاں بابا. بیٹا 1,000 روپے دیتا ہے مہینے کو، وہ میرے خرچے میں استعمال کر لیتا ہوں. بیٹی 500 روپے دیتی ہے، یہ 1,500 روپے. کھانا تو بیٹا کھلا دیتا ہے، کپڑے بھی دلا دیتا ہے. اب آپ کوئی مال نہیں. ہاں مالدار بابا. وہ مالداری کہاں رہی؟ وہ تجارت کہاں رہی؟ وہ کاروبار کہاں رہا؟ پیٹ پر پہنچ کے گر گئے. کوئی چیز پہنچے بحد کمال تو آخر ضروری ہے اس کو زوال، لیکن یہ اولیاء اللہ نہیں، یہ ایور گرین ہوتے ہیں، یہ سدا بہار ہوتے ہیں. یہ اولیاء اللہ ہیں، یہ کسی حاکم وقت کے دوست نہیں ہیں، یہ کسی تونگر کے دوست نہیں ہیں، یہ کسی مشہور زمانہ آدمی کے دوست نہیں ہیں، یہ کسی اقتدار پر فائز آدمی کے دوست نہیں، یہ اللہ کے دوست ہیں. جو اللہ کا دوست ہوتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کا مقام بلند کرتا جاتا ہے، اور جو مقام دے دیا اسے چھینتا نہیں. وہ ولی تھا، ولی ہے، ولی رہے گا، یہاں بھی رہے گا، دنیا زمین پر رہے گا بھی تو ولی، زمین کے اندر جائے گا بھی تو ولی. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون لهم البشرى فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ. اللہ کے ولی کی شان کیا ہے؟ وہ اللہ کا دوست ہے، اللہ اس کا دوست ہے، اس کے باوجود بھی اللہ کی نافرمانی کبھی نہیں کرتا. شوہر بیوی پر جان نچھاور کرنے لگا،
بے حد چاہنے لگا بیوی کو تو بیوی صاحبہ شوہر کی نافرمانی کرنے کو عیب نہیں سمجھتی. اللہ کے ولی کی یہ شان نہیں ہے. باپ بیٹے کو زیادہ چاہنے لگا, بیٹا باپ کی بات سنتا نہیں, بیٹا یہ کام کر دے, نہیں نہیں کرتا میں, معلوم ہے باپ میرا عاشق ہے, میرا گرویدا ہے, ابا یہ کام کر دے, نہیں نہیں کرتا میں, معلوم ہے باپ ناراض نہیں ہوگا, سزا نہیں دے گا, محبت بڑھتی جائے گی اس کی کم نہیں ہوگی, میں جو چاہے کروں اس کی محبت کم ہونے والی نہیں. یہ ہے عام آدمی کا معاملہ. اللہ کا ولی, اللہ اسے جتنا چاہے اتنا ہی یہ سر جھکاتا رہتا ہے. الذین آمنوا وکانوا یتقون لہم البشرا فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ, ان کے لیے خوشخبری ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی, ان کے لیے خوشخبری ہے. کیا مطلب ہے؟ بڑی وسعت ہے, یہ کلام اللہ ہے, اس کی بلاغت کا کیا بیان کروں میں. ان کے لیے خوشخبری ہے, اپنی ساری زندگی میں وہ خوشخبریاں ہی خوشخبریاں سنتے جاتے ہیں. کون؟ اللہ کے ولی. وہ چاہتے ہیں کہ میرا بیٹا جو ہے عالم بن جائے, عالم بن جاتا ہے. لوگ کہتے ہیں آپ کا بیٹا عالم بن گیا, یا خود بیٹا کہتا ہے ابو مجھے عالمیت کی سند مل گئی, میں فلاں مدرسے کا فارغ ہوں. وہ چاہتا ہے بیٹی کے فلاں جگہ رشتہ ہو جائے, بیٹی کا اس سے بہتر جگہ رشتہ ہو جاتا ہے. وہ چاہتا ہے میرا فلاں مرید جو ہے اس کی زندگی میں جو یہ پریشانی ہے یہ زائل ہو جائے, دوسرے ہی لمحے میں اللہ اس کی پریشانی دور کر دیتا ہے. میرا فلاں مرید قرضے کے بوجھ تلے دبتا جا رہا ہے, اللہ اسے اس مصیبت سے نکال دے, دوسرے لمحے میں وہ آزاد ہے. لہم البشرا فی الحیات الدنیا, ان کے لیے دنیا کی زندگی میں خوشخبریاں ہی سننا ہے, آخرت میں بھی خوشخبریاں ہی سننا ہے. تم یہ چاہتے تھے نا, دیکھو یہ بھی مقام حاصل ہے. تم کیا چاہتے, تم کو یہ بھی ہم نے مقام دیا, خوشخبری. پھر لہم البشرا فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ, اللہ فرماتا ہے کہ خوشخبری دینا ہم نے اس ان کی ملکیت میں دے دیا, اب وہ جسے چاہیں خوشخبری دیں. غوث اعظم کی زندگی کیا بتاتی ہے, پیرانے پیر کی زندگی کیا بتا رہی ہے؟ تو کیا عرض کر رہا تھا, بھول گئے آپ حضرات؟ جی, لہم البشرا فی الحیات الدنیا. چور آیا جناب, عالم دین نہیں, نمازی نہیں, ولایت نصیب نہیں, روزے دار نہیں, حرام کا لقمہ کھانے والا. اس گھر میں آج چوری کی, فلاں گھر میں آج چوری کی, فلاں گھر میں کل چوری کی, فلاں گھر میں پرسوں چوری کی, ذریعہ معاش چوری, ٹیفٹ, دزدی, سرقہ. اچھا ذریعہ معاش ہے؟ آج نواز علی شاہ کے گھر میں گھس گیا, جو کچھ بھی پونجی تھی سمیٹ کے جیب میں رکھ لی, نکل گیا. پرسوں طارق صاحب کے گھر میں گھس گیا, مثال کے طور پر, اللہ محفوظ رکھے ہم سب کو چوری سے. چور, ڈاکو, چور بھی تھا ڈاکو بھی تھا, گناہگار, فاسق و فاجر, غوث اعظم کے گھر میں گھس گیا. جب گھسا گناہگاری تھا لیکن خوش قسمت تھا, گناہگار تھا اس وقت تو بد قسمت تھا گناہ کی وجہ سے, بات سمجھ میں آئی؟ لیکن وہ غوث اعظم کے گھر میں داخل ہو گیا, اب اس کے دن پھر گئے. وہ سوئے لالہ زار پھرتے ہیں,
تیرے دن آئے بہار پھرتے ہیں گر گر گئے چور ہے پیرانے پیر کے گھر میں چرانے کی نیت سے رات گئے رات کے پچھلے پہر میں پیرانے پیر کے گھر کے پیچھے کے دروازے سے داخل ہوتا ہے بہت خوش خوش ہے سنا ہے کہ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ یہ تو بڑے مالدار ہیں بڑے مالدار ہیں باقی دنیا کی دولت بھی تو قربان ہو رہی تھی غوث اعظم کی ذات پر آج میں بہت کچھ سمیٹ کے آؤں گا بہت پیسہ جمع کر کے بہت پیسہ حاصل کر لوں گا بڑے مالدار کے گھر میں جا رہا ہوں چرانے کے لیے ہر گھر کا مکین 2:30 بجے 3 بجے رات کے سو جاتا ہے میرے کوس کے حصے میں نیند کہاں ہے تو بندگان خدا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر میں داخل ہوا اندھیرا ہے اندھیرا ہے ادھر دیکھا ادھر دیکھا لوگوں نے تو کہا تھا کہ بہت بڑا مالدار ہے اس گھر کا مالک لیکن دیکھتا ہے تو زمین ہی زمین ہے فرش ہے اور وہ بھی کچا فرش ہے مٹی ہے ہاتھ لگاتا ہے مٹی آ رہی ہے کوئی چیز نہیں ہے اس زمین پر کچھ بھی نہیں اور اندھیرے میں کیا نظر آئے تلاش کیا تلاش بسیار کے بعد بھی کچھ بھی ملا نہیں سوچنے لگا کہ بہت بڑے مالدار کا گھر ہے کچھ بھی نہیں ہے کچھ بھی نہیں ہے کوئی چیز نہیں ہے جسے میں چورا کے لے جاؤں سوچا کہ مالدار کا گھر ہے یہ اس مالدار کے گھر کی مٹی ہی صحیح اپنی زنبیل میں ڈال لیتا ہوں اپنی جھولی میں ڈال لیتا ہوں شاید اس مٹی میں سونے چاندی کے زبرات ہوں گے یہ مٹی عام مٹی نہیں ہو سکتی بڑے مالدار کے گھر کی مٹی ہے باقی مٹی نے نواز دیا اسے بندگان نے خدا جھولی میں ڈالنے لگا ادھر دیکھا ادھر کچھ بھی نہیں عجیب بات ہے پہلے سے اندھیرا ہے اللہ تعالی نے آنکھوں کے نور کو بھی سلب کر دیا آنکھوں کے نور کو سلب کر لیا یعنی نابینا ہو گیا اندھا ہو گیا جب غوث کے گھر میں آیا تھا بینا تھا آنے کے بعد کیوں نابینا ہو گیا اس لیے کہ جن آنکھوں سے گناہ دیکھے گناہ کے کام دیکھے جن آنکھوں جس بصارت سے گناہ کیے خدا کی نافرمانی کی جس بصارت سے خدا کے نافرمان بندوں کو دیکھا جن چیزوں کو دیکھنا شریعت مطہرہ نے ممنوع قرار دیا ہے ان چیزوں کو دیکھا جس بصارت سے اللہ نے وہ بصارت چھین لی کہ یہ بصارت چہرہ غوث پر پھیلنے کے قابل نہیں غوث کو دیکھنے کے قابل نہیں ہے اندھا ہو گیا اب دیکھتا ہے تو آنکھوں کی روشنی بھی چلی گئی باہر بھی اندھیرا آنکھوں کے اندر بھی اندھیرا رونے لگا آیا تھا چرانے کے لیے کچھ بھی نہیں ملا آنکھیں بھی چلی گئیں ہشکیاں بن گئیں کیوں اندھا ہو گیا غوث کو دیکھنے کی آنکھ دنیا سے اندھی ہوتی ہے اور جو چہرہ غوث پر کھلتی ہے وہ آنکھ صرف غوث کو ہی نہیں دیکھتی رسول خدا کا جمال دیکھتی ہے اور جو آنکھ رسول خدا کا دیدار کر لے وہ آنکھ خدا کا دیدار کیے بغیر رہ نہیں سکتی آنکھوں کے نور چلے گیا رونے لگا
لیکن ہنسنے کے دن آنے والے تھے. لا خوف علیہم ولا هم یحزنون بن میں شامل ہونے کے دن آ رہے تھے. غوث اعظم کسی ضرورت کے تحت وہاں پہنچے جہاں یہ اندھا چور بیٹھا ہے, ڈاکو, قذاف, لٹیرا, گناہگار, خدا کا نافرمان, فاسق و فاجر. تو کیا عرض کر رہا تھا, بھول گیا آپ حضرات؟ نابینا ہو گیا, کچھ لینے کے لیے آیا تھا, آنکھیں بھی کھو دیا. اور کیا زمانہ ہے, یہ رو رہا ہے, ہچکیاں بن گئی ہیں. کہا کہ کون ہے جو رو رہا ہے؟ آئے آئے آئے, یہ کسی کے رونے کو برداشت نہیں کرتے. دیکھ سکتی نہیں وہ آنکھ کسی آنکھ کو نم. کون ہے, کون ہے رو رہا ہے, کون ہے یہ, اتنی رات گئے آیا ہے رو رہا ہے. اور قریب پہنچے, وہ غوث کو نہیں دیکھ رہا ہے, غوث اسے دیکھ رہے ہیں. وہ غوث کو دیکھا نہ دیکھے, غوث اسے دیکھیں بس ہے. سبحان اللہ, رو رہا ہے. کیوں رو رہا ہے بھائی, کون ہے تو, کہاں سے آیا ہے, اتنی رات گئے میرے گھر میں آیا ہے, کیوں آیا ہے, کس کے ساتھ آیا ہے؟ کہا کہ آپ ہی عبد القادر ہیں. کہا میں ہی عبد القادر ہوں. کہا یہ آپ کا ہی گھر ہے؟ کہا میرا ہی گھر ہے. تو کون ہے؟ کہا میں کیا بتاؤں, شرم آتی ہے مجھے. کہا میں چور, میرا نام عبداللہ, نامی گرامی آپ نے بھی سنا ہوگا, میرا نام نامی گرامی ڈاکو, خزاق, لٹیرا, رازن, آتے ہو تاریخ. میں نے سنا آپ بہت بڑے مالدار ہیں, آپ کے گھر میں بہت سونا ہے, چاندی ہے, بڑی دولت ہے, اس واسطے آپ کے گھر میں چوری کرنے کے لیے آیا. خوش ہوا کہ دروازہ کھلا ہوا ہے. اندر داخل ہوا, آ کے ٹٹولنے لگا, کچھ بھی ملا نہیں. میں نے آپ کے گھر کے خاک ہی اکٹھی کی اور اپنے اپنی زمبیل میں ڈالنا شروع کیا. پھر کیا دیکھتا ہوں کہ میری آنکھیں چلی گئیں. میں نہ روؤں تو کیا کروں؟ تاکہ مت رو, مجھے دیکھ. توبہ کر نہیں فرمایا. توبہ کیسے کرے گا؟ دیکھنے دیکھ لے گا نا غوث اعظم کو, تو پھر توبہ بھی آسان ہے, ہر منزل آسان ہے, ہر مشکل آسان ہے. وہ کہہ رہا تھا مجھے میری آنکھیں بھی چلی گئیں, میں کیوں نہ روؤں؟ رو کیوں رہا ہے, مجھے دیکھ, بولنا تھا. آپ کو معلوم ہے, دیکھنے لگا, مجھے دیکھ کہا, دیکھنے لگا. کہا میں نظر آ رہا ہوں. کہا آپ نظر آ رہے ہیں, آپ ہی ہیں شیخ عبد القادر رضی اللہ تعالیٰ عنہ؟ ہاں میں ہی ہوں, یہ میرا ہی گھر ہے. بول کیا تکلیف ہے؟ کہا کچھ بھی تکلیف نہیں, خوش ہے, بہت خوش ہوں. کیا چاہیے تجھے؟ یہ کون سوال کر سکتا ہے, ایسا سوال کون کر سکتا ہے جس کے پاس سب کچھ ہے, جس کے پاس دین بھی ہے, دنیا بھی ہے, دنیا بھی ہے, آخرت بھی ہے, جنت بھی ہے, عزت بھی ہے, دولت بھی ہے, سب کچھ ہے, صحت بھی ہے, عافیت بھی ہے. مانگنے والے کو جو اللہ ہی کو دے دے. کیا چاہتا ہے؟ کہا مجھے کچھ نہیں چاہیے. وہ بتا تو صحیح کیا چاہیے. بس مجھے اپنا مرید بنا لیجیے. مرید بنا لیا. ہاں مرید ہو جا. یہ مرید بن کے کھڑا ہوا ہے. مرید بننا اس کا کام, خدا تک پہنچانا ان کا کام. بندگانِ خدا, مرید ہو گیا,
وہ گناہگار نہیں رہا ڈاکو نہیں رہا لٹیرا نہیں رہا قزاق نہیں رہا آنکھیں بدل گئیں نظریں بدل گئیں تو نظارے بدل گئے حضور غوث اعظم کو دیکھ رہا ہے وہ مسکرا رہا ہے میرے پیر مسکرا رہے ہیں ارے چور ہے لیکن خوش قسمت چور ہے اب وہ چور کہاں رہا اتنے میں ایک رجال الغیب میں سے ایک آدمی آیا آگے کہا السلام علیکم یا غوث یا شیخ یا خطبہ ربانی السلام علیکم غوث اعظم نے کہا جواب دیا وعلیکم السلام کہا کیوں آئے ہو کیا ہے مقصد کہا فلاں جگہ کا ابدال اس کا انتقال ہو گیا ہے ابھی ابھی فلاں ایریے کا ابدال انتقال کر چکا ہے ابھی ابھی میں اس لیے آپ کی بارگاہ میں آیا ہوں کہ وہاں اب ابدال کی ضرورت ہے پوسٹ خالی ہو گیا ہے اب یہ ابدال کو مقرر کرنے والے کہ فلاں جگہ کا فلاں ابدال ہوگا فلاں جگہ کا فلاں ابدال ہوگا فلاں جگہ کا فلاں خطب ہوگا فلاں جگہ کا فلاں غوث ہوگا یہ غوث اعظم ہیں جس چور کو چاہیں ولایت دے دیں جس چور کو چاہیں ابدال بنا دیں جس چور کو چاہیں خطب بنا دیں تو ابدال کا وہاں انتقال ہوا کہا اسے لے جاؤ اسے لے جاؤ اسے یہ ابدال ہے یہ کہا کہ تم جاؤ یہ جہاں لے جاتے ہیں وہاں جاؤ وہاں کے تم ابدال ہو ہم سے ملتے رہنا قدم بوس ہوا چلا گیا تو سمجھ میں آ رہی بات لہم البشرا ان کے لیے خوشخبری ہے چور کو کہہ دیا تو ابدال ہے ابدال ہے نابینا کو کہہ دیا مجھے دیکھ وہ دیکھ رہا ہے ایک بات عرض کروں ذرا خانخواہ کی بات آپ لوگ میسور والے چار سیرا تھا بھول گئے آپ حضرات کروں عرض کروں سنیں گے جھگڑنے تو نہیں لگیں گے میسور کے لوگ ہیں اور ہمارے مدراس والوں کو بہت پسند آتے ہیں مدراس کے مسلمانوں کو دیکھیں آپ اہل سنت و جماعت کی بات کر رہا ہوں وہاں کے سنی یہاں کے سنی بہت ملتے جلتے ہیں لیکن یہاں ایک جذبہ ہے جو وہاں ذرا کم ہے کم دکھائی دیتا ہے تو کیا عرض کر رہا تھا طبیعتیں ملتی جلتی ہیں ہاں تو کیا عرض کر رہا تھا بھول گئے آپ حضرات جی خانخواہ کی بات کروں اللہ کی شان کیا ہے بہت بڑی اتنا نہیں کہا بھائی اللہ کی شان کیا ہے اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون جب اللہ تعالیٰ کسی چیز کو پیدا کرنا چاہتا ہے جب اللہ تعالیٰ کسی چیز کو پیدا کرنا چاہتا ہے تو کیا کرتا ہے اسے کہتا ہے کن ہو جا فیکون وہ چیز ہو جاتی ہے مجھے پیدا کرنا چاہا مجھ سے کہا میرے آئینِ ثابتہ کو کہا کہ کن ہو جا موجود میں ہو گیا کوہ ہمالیہ کو پیدا کرنا چاہا تو کوہ ہمالیہ سے کہا کن ہو جا ہو گیا بحر احمر کو پیدا کرنا چاہا بحر احمر جانتے ہو اس کا مطلب کون بولے گا اس کا مطلب نہیں بول سکتا علماء کی بات نہیں کر رہا ہوں مفتیان کرام کی بات نہیں کر رہا ہوں اور میں اس کا ترجمہ بھی نہیں کرنا چاہتا آپ خود سمجھ لیجئے تو کیا عرض کر رہا تھا کن کا فیکون کن کہتے ہی ہو جا ہو گیا اب بہت غور سے سنیں جب سب جنتی جنت میں چلے جائیں گے جب سب جنتی جنت میں چلے جائیں گے تو اللہ تبارک و تعالی
اپنی یہ صفت ہر جنتی کو دے دے گا. اللہ کی صفت بندے کو دیتا تھا دیا ہے نا. اللہ بھی سمیع ہے سننے والا, تم بھی سمیع ہو سننے والے. اللہ بھی بصیر ہے دیکھنے والا, تم بھی بصیر ہو دیکھنے والے ہو. لیکن اللہ کی بصارت وہ قدیم, تمہاری بصارت حادث. اللہ کی سماعت قدیم, تمہاری سماعت حادث. اللہ کی سماعت غیر مخلوق, تمہاری سماعت مخلوق. اللہ کی بصارت غیر مخلوق غیر مجعول, تمہاری سماعت مخلوق و مجعول. اللہ کی سماعت تحت قدرت باری تعالیٰ نہیں, تمہاری سماعت اور بصارت اور کلام تحت قدرت باری تعالیٰ. جب چاہے اللہ پیدا کرے, جب چاہے اسے ختم کر دے. نہیں سمجھ میں آ رہا ہے نکو با, یہ علمی بات ہے نکو با. نکو تھک گئی ہمیں, تھک گئی. اس لیے کون کس کی تقریر وہ آیا ہے. اچھا اچھا یہ میں علم نہیں پیش کر رہا ہوں, یہ علم کی خوشبو ہے. یہ علم ہے, خوشبو ہے. یہ بریانی کھانا بعد کا مرحلہ, پہلے حسیب شاہ صاحب کیا کرتے ہیں, بیٹی کی شادی ہے خوشبو سنتے نا. لوگ سمجھدار جو ہوتے نا, کھانے کے جو ماہر ہوتے ہیں, خوشبو سے بتا دیتے بہت اچھی بریانی ہوگا. خوشبو بتا رہی ہے, واہ رے واہ بہت کھاؤ. تو کیا عرض کر رہا تھا, کن فیکون. تو اللہ تعالی نے اپنی بہت سی صفات ہمیں نہیں دی, ان صفات کا پرتو دیا. میں چاہوں تو صبح تک بولوں, کوئی نہیں آئے گا قریب. لیکن یونس بھائی کی بات کا احترام کرنا ہے نا, کیونکہ وہ آرگنائزر ہے. تو بات ختم کر رہا ہوں. جنت میں کیا ہے, میں بھی جنت میں جاؤں گا انشاءاللہ, غوث اعظم کی نسبت کے صدقے میں. یونس بھائی بھی جائیں گے, ہمارے امین اللہ شاہ صاحب بھی جائیں گے, حسیب شاہ صاحب بھی جائیں گے, شیخ محمد طارق عامری بھی جائیں گے. سبحان اللہ. علی صاحب چلے گئے, ہاں تو ہم سب جائیں گے انشاءاللہ جنت میں. ہاں اعمال کی وجہ سے نہیں جائیں گے, کوئی بھی عمل کی وجہ سے جنت میں نہیں جائے گا کوئی بھی. حضور فرماتے ہیں کہ تم میں سے کوئی بھی اس کے عمل کی وجہ سے جنت میں نہیں جائے گا. تم میں سے کسی کا بھی نیک عمل اسے جہنم سے نجات نہیں دلائے گا, جنت میں نہیں بھیجے گا. حدیث ہے, کوئی بھی اپنی نیکیوں کی وجہ سے جنت میں نہیں جائے گا, جہنم سے نہیں بچے گا. بلکہ اللہ کے فضل سے جنت میں جائے گا, اس کی رحمت سے جنت میں جائے گا. صحابہ نے پوچھا آپ بھی یا رسول اللہ, کہا میں بھی. ہم بھی اللہ کی رحمت کی وجہ سے جنت میں جائیں گے, حضور بھی اللہ کی رحمت کی وجہ سے جنت میں جائیں گے. فرق کیا ہے, ہم اللہ کی رحمت کی وجہ سے جنت میں جائیں گے, حضور خود اللہ کی رحمت ہیں. وہ اپنی وجہ سے جنت میں جائیں گے. نہیں سمجھ میں آئی بات. حضور کون ہیں, اللہ کی رحمت ہیں. دلیل دلیل کیا ہے, وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. ہم حضور اللہ کی رحمت ہیں, ہم حضور جو اللہ کی رحمت ہیں ان کی نسبت کی وجہ سے جنت میں جائیں گے, اور حضور خود رحمت ہیں, حضور اپنی وجہ سے جنت میں جائیں گے. بس سننے, جنت ہمارے لیے بنی ہے لیکن ہماری ملک نہیں ہے. جنت حضور کے لیے بنی ہے, حضور کی ملک ہے. تو بندگان خدا کیا عرض کر رہا تھا, بھول گیا آپ حضرات. کن فیکون, تو جنت میں جو بھی
لوگ ہوں گے ان کے تعلق سے یہ بات کہی گئی ہے کہ ان کو کن فیکون کا مالک بنا دیا جائے گا. دلیل بات ختم کر رہا ہوں, بہت وقت ہو گیا. یونس بھائی اجازت ہے دو منٹ؟ نہیں ہے دو منٹ بھی نہیں, آپ بول رہے ہاں. کیا عرض کر رہا تھا, بھول گیا آپ حضرات؟ ان کو بھی کچھ بولنا ہے نا, لہٰذا جو بول سکے بول گئے. تو کیا عرض کر رہا تھا؟ دلیل وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ. جنتیوں سے اللہ کہتا ہے کہ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ, جنت میں جس چیز کی خواہش تمہارا دل کرے گا وہ چیز تمہیں مل جائے گی, مانگنے کی ضرورت نہیں. حدیث میں آیا, تقریر ختم کر رہا ہوں, حدیث میں آیا کہ جنتی بیٹھا ہوا ہوگا, آنکھ اٹھا کے دیکھے گا تو ایک پرندہ اڑتا ہوا دکھائی دے گا, ایک پرندہ اڑتا ہوا دکھائی دے گا. اس کے دل میں خواہش پیدا ہوگی, ایک پرندہ مجھے مل جائے اور میں اسے کھا لوں, اس کا گوشت کھا لوں. یہ سوچنا ہی, ارادہ کرتے ہی, خواہش کرتے ہی وہ پرندہ جو ہے اس کی ڈریسنگ ہو کر پک کر پکا کر وہ اس کے سامنے آ جائے گا پرندہ. یہ اس کا گوشت کھا لے گا, خوش ہو جائے گا. پھر وہ اس کی جو ہڈیاں رہیں گی اس ان ہڈیوں میں اللہ تعالیٰ ان ہڈیوں پر گوشت چڑھا کر اسے پھر سے زندہ بنا کے اڑا دے گا, وہ اڑ جائے گا پھر. تو بولے گا بھی نہیں وہ کہ اللہ مجھے یہ پرندے کا گوشت کھانا, نہیں, یہ پرندہ مجھے مل جائے میں کھا لوں اس کا گوشت بس. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ, جنت میں تمہیں وہ ملے گا جو تم چاہو گے. آدمی ارادہ کرے گا کہ میرا فلاں دوست جو جنت میں ہے, فلاں جگہ ہے, وہ میرے پاس آ جائے, تو وہ آدمی خود آ جائے گا, اپنے تخت پر بیٹھ کے یہاں آ جائے, اس کے پاس آ جائے. یہ چاہے گا میں فلاں دوست کے پاس پہنچ جاؤں, یہ پہنچ جائے گا. صرف ارادے پر بات. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ, جنت میں تمہیں وہ بھی ملے گا جس کا تم جس کی تم دعا کرو گے, اللہ سے مانگو گے. مانگنے والے مانگیں گے بھی, بغیر مانگے کے ہی مل سکتا ہے, لیکن ان کو اللہ سے مانگنے کی ادا اتنی پسند ہے کہ جنت کی ہر نعمت سے بڑی نعمت معلوم ہو رہی کہ ہم جنت میں رہ کے خدا سے بھیک مانگتے رہیں, خدا سے مانگتے رہیں, اس کا کرم مانگتے رہیں, اس کا احسان مانگتے رہیں, اس کی رحمت مانگتے رہیں, وہ دیتا رہیں. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ, جس چیز کی تم دعا کرو گے وہ بھی ملے گا. تو یہ تو جنتیوں کے لیے ہے, جس نے جس دنیا ہی کو جنت بنا لیا ہے وہ ہے اللہ کا ولی. تو اسے جو وہ سوچتا ہے اللہ اسے دیتا ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ وہ اڑنا چاہے تو اڑنے لگے, غوث اعظم اڑنے لگے. وہ غوث اعظم نے اس شور کو ابدال بنانا چاہا, وہ ابدال بنا دیا. تو بندگان خدا, اللہ والوں کے در سے کیا نہیں ملتا, فقیروں کی جھولی میں اب بھی ہے سب کچھ, مگر اس کے لینے کے ہوتے ہیں ڈب کچھ. تو بندگان خدا, ہم کو زندگی ملی ہے غوث اعظم سے مانگتے رہنے کے لیے. مانگتے جاؤ وہ دیتے جائیں گے, مانگنا ہی شروع نہیں کیا تمہیں تو ان کی دین کہاں نظر آتی ہے. لینے والے جانتے ہیں کہ غوث کیا نہیں دیتے ان کی, ارے ان سے مانگنے والے کو وہ خدا ہی دے دیتے ہیں تو اور کیا نہیں دیں گے. بھیک مانگو تو دو عالم کے سخی سے مانگو, بھیک مانگو تو دو عالم کے سخی سے مانگو, مانگنے والو خدا کو بھی نبی سے مانگو. بھیک مانگو تو دو عالم کے سخی سے مانگو, مانگنے والو خدا کو بھی نبی سے مانگو. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. الفاتحة.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم ربنا أوصل ثواب ما قرأنا من كلامك العظيم وما صلينا على نبيك الكريم إلى روح سيدنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم ثم إلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصلحاء والصحابة والتابعين وتبع التابعين والشهداء والصلحاء أجمعين خصوصا إلى روح سيدنا ومولانا غوث الورى غوث الثقلين الغوث الأعظم رضي الله تعالى ثم إلى روح سيدنا خواجة معين الدين الأجمعري رضي الله تعالى ثم إلى أرواح جميع مشايخ السلاسل ثم إلى روح حضرة النوري وحضرة البيضي وحضرة الجمالي وحضرة النوري ثم إلى روح أخينا في الطريقة مولانا المولوي مقبول أحمد النظامي الجشتي والقادري الميسوري اللهم اغفر له وارحمه اللهم اغفر له وارحمه اللهم اغفر له وارحمه وكفر عنه سيئاته وادخله في رحمتك الكاملة اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنان ولا تجعله حفرة من حفر النيران يا منان يا ديان ثم إلى أرواح جميع من مات في سلسلتنا إلى يومنا هذا ثم إلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى روح الدكتور سجاد زهير عمر فاروق جمال الله شاه وتاج شاه وكوكب شاه ورازي شاه وذاكر شاه ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ثم إلى روح إقبال الله شاه العامل الميسوري ثم إلى روح السيد عزمة الله شاه الميسوري العاملي الجشتي والقادري الله اشرفی سلسلے کے نہایت باکردار شخصیت کے حامل شہر میسور کی نامور شخصیت اہل سنت و جماعت کے حرد العزیز جناب جمیل اشرفی صاحب جمیل احمد اشرفی صاحب بڑی پیاری شخصیت کے حامل دینی سرگرمیوں میں دوسروں سے بڑھ چڑھ کر حصہ لینے والے سنیت کی خدمت اپنے منفرد انداز میں کرنے والے میں نے سنا کہ وہ خلیل ہیں کئی دن تک ہسپتال میں وہ زیر علاج رہے اور اب وہ گھر آ چکے ہیں اے اللہ جمیل اشرفی صاحب کو
صحت کاملہ عاجلہ مستمر عطا فرما، ان کو صحت کاملہ عاجلہ مستمر عطا فرما، ان کی گئی ہوئی طاقت لوٹا دے اللہ، پہلے سے زیادہ انہیں صحت مند فرما، پہلے سے زیادہ انہیں صحت مند فرما، پہلے سے زیادہ انہیں صحت عطا فرما، ان کے گھر والوں پر ان کا سایہ عاطفت دراز فرما، انہیں صحت و عافیت کے ساتھ، انہیں ان کمال ایمان کے ساتھ، انہیں مولا لمبی عمر عطا فرما، لمبی عمر عطا فرما، لمبی عمر عطا فرما، ان کی ہر مصیبت آسان فرما، ان کی ہر مشکل آسان فرما، ان کی پریشانیاں دور فرما، الجھنیں سلجھا دے، ان کے متعلقین جو پریشان ہیں ان کی بیماری کی وجہ سے، اللہ اس بیماری کو کافور کر دے، اللہ اس بیماری کو نیست و نابود کر دے، اللہ انہیں صحت دے، عافیت عطا فرما، خوشیوں سے مالا مال زندگی عطا فرما، اپنی رضا کی چھاؤں میں انہیں پروان چڑھا، پروردگارہ ان سے تو راضی ہو جا، ہمیشہ کے لیے راضی ہو جا، ان کی عمر دراز فرما تاکہ وہ اپنی زندگی میں سنیت کی خدمت پہلے سے بھی زیادہ بڑے پیمانے پر انجام دیتے رہیں، اللہ ہم میں جو بیمار ہیں ان کی بیماری دور فرما، ہم میں جو تنگ دست ہیں ان کی تنگ دستی دور فرما، ہمارے یونس عامری جو ہیں یہ جنون شاہ عامری، اللہ انہیں صحت دے، عافیت عطا فرما، بہت اچھا جلسہ انہوں نے آرگنائز کیا، اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے، عافیت عطا فرما، اسی طرح انہیں اللہ مواقع دے کہ وہ سنت کی خدمت انجام دیتے رہیں، اہل سنت و جماعت رحمان خان صاحب عبدالعفو بھائی، اللہ ان سب کو دونوں جہاں کی سعادتوں رحمتوں برکتوں سے مالا مال فرما، بہت اچھا جلسہ، بہت اچھے جلسے سننے والے مجھے ملے، سامعین میسور کے سامعین کا تو میں بہت ہی قدردان ہوں، آپ لوگ سنتے ہیں بڑے شوق سے سنتے ہیں اور ٹوٹ کر سنتے ہیں، بڑے پیار سے سنتے ہیں، طوبا فاطمہ ہمارے میرے منہ بولے بیٹے شاہد محمد شاہد اشرف کی بیوی، اللہ اسے مکمل شفا عطا فرما، مکمل شفا عطا فرما، اس کی عمر دراز فرما، بجاہ سیدنا شافیہ ہمارے یونس کی بہن، اللہ ان کی ہر پریشانی دور فرما، ان کو صحت دے، عافیت عطا فرما، ان کی عمر دراز فرما صحت کاملہ کے ساتھ، بجاہ سید ہم سب کو صحت دے، عافیت دے، ہم سب کو زندگی دے، طویل عمر عطا فرما، ایمان کامل کے ساتھ، صحت و عافیت کے ساتھ، عزتوں کے ساتھ، تاکہ ہم اس زندگی میں تجھے راضی کر سکیں، تیرے حبیب سے قریب سے قریب تر ہوتے ہو سکیں، غوث اعظم کو راضی کر سکیں، غوث کا نام چار دانگ عالم میں پہنچا سکیں، تعلیمات غوث اعظم کی طرف لوگوں کو بلا سکیں، اے اللہ ہم سب سے تو راضی ہو جا، ہمارے تمام صغیرہ اور کبیرہ گناہ بخش دے، ہمارے آئندہ کے گناہوں سے ہمیں محفوظ، آئندہ کے گناہوں سے ہمیں محفوظ و معمون رکھ، ہم سب کی تمام دلی تمنائیں تو جانتا ہے، ان سب کی تمام دلی تمنائیں دلی آرزوئیں تو جانتا ہے، آئندہ اس محفل سے پہلے پہلے ہم سب کی تمام جائز تمنائیں برلا، ہم سب کی تمام الجھنیں سلجھا دے، مشکلیں آسان فرما، تنویر سیٹھ ایم ایل اے صاحب کی تمام جائز مرادیں جائز تمنائیں برلا، اے اللہ ہم سب کو شریعت کی پابندی میں ہمیشہ رہنے والا، حصار شریعت سے باہر قدم نہ رکھنے والا بنا دے، ہم سے تو راضی ہو جا، دونوں جہاں کی سعادتوں رحمتوں برکتوں سے ہمیں نواز دے، ہمارے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل فرما، تو قادر علی الاطلاق ہے، تو چاہے تو کیا نہیں ہو سکتا، بجاہ سید ہم سب کی عمر و اقبال میں ترقی عطا فرما، ہمارے مریضوں کو شفائے کلی عطا فرما، جو صاحب اولاد نہیں ہیں ان ماؤں کو صاحب اولاد بنا دے، ان عورتوں کو صاحب اولاد بنا دے، جن کو صرف لڑکیاں تو نے دی ہیں انہیں لڑکوں سے بھی مالا مال فرما، اور جن کے کی شادیاں نہیں ہو رہی ہیں، خصوصاً میرے قریبی عزیزوں کی بیٹیوں کی شادیاں نہیں ہو رہی ہیں، اللہ ان سب کی شادیوں کا انتظام فرما، میری دعائیں قبول فرما ان کے حق میں، بجاہ سیدنا و مولانا غوث الورا غوث الثقلین غوث العظم رضی اللہ تعالی عنہ، سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔